السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آپ کی خدمت میں عاجزانہ درد مندانہ اور برادرانہ درخواست ہے کہ فلسطین کے حالیہ حالات کے پیش نظر فلسطین کے عنوان پر جو آپ کی خدمت میں بھیجا گیا ہے نصیحہ عربی پرچہ کا خصوصی شمارہ خصوصی نمبر انشاءاللہ شائع ہوگا. آپ سے درد مندانہ گزارش ہے کہ خود بھی مضامین بھیجیں اور عربی کے تعلق سے جن لوگوں کو دلچسپی ہے، یہ ایک بہت بڑی عبادت اور سعادت کی بات ہے کہ آپ خود بھی لکھیں اور اپنے بڑوں محسنوں عربی کے چاہنے والوں سے بھی لکھوا کر مضامین بھیجیں، بڑا کرم اور احسان ہوگا. امید کہ اس عاجزانہ درخواست کو قبول فرمائیں گے اپنے بھی اور عربی کے تعلق سے شوق رکھنے والے اور فلسطین کے تعلق سے جذبہ اور ولولہ رکھنے والے بزرگوں، محسنوں، مخلصوں، قلمکاروں، مضمون نگاروں سے مضامین لکھوا کر ضرور بھیجیں، بڑا احسان اور کرم ہوگا اور ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہوگی آپ کا مضمون آ جائے، آپ کے مخلصوں، محسنوں اور عربی لکھنے والوں کے مضامین آپ کی کوشش و کاوش سے آ جائے تو یہ ہم سب کے لیے سعادت کی بات ہوگی. مجھے امید ہے کہ اس درد مندانہ اور عاجزانہ گزارش کو قبول فرما کے عربی نگارش بھیج کر نصیحہ کے تعلق سے ہماری مدد فرمائیں گے، ہمارا ساتھ دیں گے. اللہ اس کا بدلہ اپنی شان اب سب کو عطا فرمائے. اب سب کا خادم محمد شرف عالم مکہ مکرمہ.